अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के लेक्चर में इंशाल्लाह ताला हम जमा को डिटेल के साथ सीखेंगे और इंशाल्लाह आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आएगा। इंशाल्लाह आप इंजॉय करेंगी। उस पे जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा रिपीट कराऊंगी कि हम लोगों ने जिस तरह एराब को सीखा था कि एराब के अंदर तीन कैटेगरीज हैं। एराब का मतलब रफ़उन, नस्बुन, जर्रुन। और इसको आप थोड़ी बहुत आपको पहचान हो चुकी हुई है। जो हमने जो मुफरद अल्फाज सीखे थे, मुसन्ना सीखे थे, इन्हीं चीज़ों को आज हम जमा में इस्तेमाल करेंगे। और आदत भी आज चलेगा क्योंकि जमा सीख रहे हैं। मुफरद और मुसन्ना को हम ऑलरेडी डिटेल के साथ सीख चुकी हैं और आज बारी है जमा की। और जमा चूंकि हम अपनी उर्दू जुबान में भी हम इसको जमा ही बोलते हैं, ठीक। तो लेकिन इसको एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन करती हूँ कि कोई एक चीज, उसको मुफरद सिंगुलर, हमारी उर्दू जुबान में भी हम इसको वाहिद कहते हैं। कोई भी एक चीज होगी तो वो मुफरदुन सिंगुलर या वाहिद कह सकती हैं आप उसे। और दो चीजें जो हैं, ये एक न्यू चीज थी हमारे लिए जो कि सिर्फ अरबिक जुबान में है, ना तो इंग्लिश में ना ही उर्दू में। कि दो के लिए एक अलग कैटेगरी है अरबिक जुबान में जिसको मुसन्ना कहते हैं, और ये लास्ट लेक्चर में हम डिटेल के साथ सीख चुकी हैं। अलबत्ता तीन या तीन से ज्यादा चीजें जो हैं वो अरबी जुबान में जमा की कैटेगरी में आती हैं। जबकि उर्दू और इंग्लिश जुबान में क्या है कि एक चीज होगी तो मुफरद यानी वाहिद, और दो या दो से ज्यादा चीजें जो होती हैं वो जमा की कैटेगरी में आती हैं। तो बस थोड़ा सा चेंज है कि दो के लिए एक अलग लफ्ज है और अरबी जुबान में, और उसके अलावा दो से ज्यादा जो भी चीजें होंगी वो जमा यानी प्लूरल में आएंगी। इसके अलावा अरबिक जुबान में क्या है कि जो जमा है उसको थोड़ा सा हम और एक्सप्लेन मैं करूंगी कि जो जमा है अरबी जुबान में इसकी दो इकसाम हैं। जमा की अरबी जुबान में दो इकसाम हैं। एक है जमा सालिम और दूसरा है जमा तकसीर। तो हम क्या करेंगे कि हम आज के लेक्चर में जमा सालिम को जो है डिटेल के साथ सीखेंगी। जमा सालिम साउंड प्लूरल इसको कहते हैं, जमउन सालिमुन साउंड प्लूरल। और अगले लेक्चर में इंशाअल्लाह ताला हम जमा तकसीर को सीखेंगी। दोनों चीजें मैं आज के लेक्चर में इकट्ठा नहीं सिखाना चाह रही ताकि आपके लिए बर्डन ना हो और आप एक चीज को अच्छी तरह से सही से समझ लें और फिर हम दूसरे टॉपिक पर जाएं। तो थोड़ा सा साथ साथ रिवीजन भी हमारी चलती रहेगी ताकि आपको पिछला भी साथ साथ रिवाइज होता रहे कि एराब जो स्टेटस है मुफरद के लिए क्या था। मुफरद कोई भी एक जो वाहिद चीज सिंगुलर होती है उसका एराब जो है हम हरकत से नोटिस करते थे, हरकत से उसकी पहचान करते थे कि अगर कोई भी लफ्ज दम्मा यानी पेश पे खत्म हो तो इसका मतलब कि वो रफा है, वो मरफू हालत में है। और कोई भी लफ्ज जब जबर यानी फतह पे खत्म हो, चाहे वो एक सिंगल हरकत हो चाहे वो डबल हो, यानी तनवीन के साथ हो या एक हरकत हो, इसलिए मैंने दोनों लिखी हुई हैं, आप नोटिस कर सकती हैं। तो वो जो अगर जबर पे खत्म हो रहा हो वो लफ्ज तो इसका मतलब कि वो नसब है, मंसूब है। और कोई भी लफ्ज जब वो जेर पे खत्म हो रहा हो यानी उसको जर कहते हैं, यानी कि वो कसरा हो उसके ऊपर, ठीक है, जेर हो चाहे वो एक हो या दो हो तो वो जर कहलाएगा, मजरूर कहलाएगा। लेकिन मुसन्ना में हमने सीखा कि यहाँ पे हरकत से हम नोटिस नहीं करते एराब को, यहाँ पे हम एराब से नोटिस करते हैं। ठीक है, एराब एराब को नोटिस करते हैं हरूफ के साथ। यहाँ पे एराब को हम मुसन्ना में किसे नोटिस करते थे, हरूफ। और वो हरूफ क्या थे कि रफा हालत में वहां पे हरूफ होंगे अलिफ और नून, और वहां पे आपको साउंड आएगी आनी। आनी की आवाज जो है ये मरफू हालत की आवाज है। और जबकि नसब और जर की दोनों की आवाज बिल्कुल एक जैसी है, ऐनी ऐनी। दोनों के लिए या और नून आता है और वहां पे साउंड आती है ऐनी। अब हमने देखना है कि जमा सालिम ये क्या लेगा, इसके एराब की पहचान के लिए क्या हमें हरकत लेने पड़ेंगे या हुरूफ लेने पड़ेंगे। तो यहाँ पर भी हमें हुरूफ लेने पड़ेंगे क्योंकि हरकत ये ही मेन तीन हरकत हैं, दमा फतह कसरा, और ये मुफरत के पास जा चुकी हैं। जमा सालिम के लिए हमें हुरूफ का इस्तेमाल करना होगा और वो हुरूफ थोड़े से मुख्तलिफ होंगे मुसन्ना से। जैसे कि रफा हालत में अलिफ और नून है तो जमा सालिम में ये वाव और नून हो जाएगा और आवाज आएगी ऊना। वाव से पहले आपको पेश नजर आएगी और वो लफ्ज साउंड आएगी ऊना, ठीक। और जो नसब और जर है वो मुसन्ना से मिलता जुलता है क्योंकि हरूफ एग्जैक्टली सेम यही हरूफ हैं, या और नून, लेकिन आवाज मुख्तलिफ है। यहाँ पर क्या था, मुसन्ना में ऐ नी की आवाज थी, और जबकि जो जमा सालिम होगा उसमें ई ना की आवाज होगी। या से पहले आपको जेर नजर आएगी और नून के ऊपर जबर, ई ना, ठीक है।
آپ کو اینا کی ساؤنڈ جو ہے وہ آئے گی دونوں نصب اور جر میں. تو یہاں پہ آپ کو اب پتہ اسے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ مفرد کے لیے حرکات کا استعمال ہوا ہے اعراب کی پہچان کے لیے، اور مثنیٰ اور جمع سالم کے لیے حروف کا استعمال ہوا ہے اعراب کی پہچان کے لیے. اور یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ مثنیٰ کی نسبت مثنیٰ تو خیر بہت ہی کم استعمال میں ہے قرآن مجید میں، جبکہ جمع سالم کا استعمال بہت زیادہ ہے، بے تحاشا. آپ بلکہ جب آپ ابھی جب میں آپ کو ورڈز دکھاؤں گی تو آپ کہیں گی کہ واقعی میں یہ الفاظ تو قرآن پاک میں بہت استعمال میں ہوئے ہیں. تو اس لیے آج کا لیکچر کو آپ نے فل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے. چلیں اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ جمع سالم مذکر بنانے کا طریقہ سیکھتے ہیں. میں نے جب مذکر لکھا ہے تو اٹ مینس کہ مؤنث بنانے کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہوگا. تو ہم نے لفظ لیا مومن، اس کو مؤمن بھی کہہ سکتے ہیں، مومن بھی کہہ سکتے ہیں. اچھا اب کیا ہے کہ ہم نے اس کو، یہ واحد لفظ ہے، مفرد لفظ ہے، اس کو ہم نے جمع بنانا ہے. جمع بنانے کے لیے ہم اس کے آگے کچھ حروف کا اضافہ کریں گے، اور وہ حروف میں آلریڈی بتا چکی ہوں. جیسے کہ اونا، سب سے پہلے میں واو اور نون لوں گی اور یہ بن جائے گا لفظ مؤمنون. اب آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ لفظ کتنا استعمال ہوا ہے، مسلمون، کافرون، خالدون، اس طرح کے لفظ بہت استعمال ہوئے ہیں قرآن مجید میں. تو مؤمنون. اچھا اب اسی طرح ہم یا اور نون کا اضافہ کریں گے. مومن لفظ دیکھیں اپنی جگہ پہ قائم ہے، اس کے آگے مزید حروف کا اضافہ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، مومن لفظ اپنی جگہ پہ اسی طرح مومن دیکھیں قائم ہے، صرف اس نون کے اوپر پیش ڈالا اور آگے واو نون. اب ہم نے کیا کرنا ہے، جب یا اور نون کا اضافہ کیا تو یہ بن گیا مؤمنین. تو اس نون کے نیچے زیر دے دی، ٹھیک ہے، اور آگے یا نون کا اضافہ کر دیا تو یہ مؤمنین. اب دیکھیں مسلمین، خالدین، کافرین، مبشرین، اس طرح کے کتنے الفاظ، بے تحاشا الفاظ استعمال ہوئے ہیں قرآن مجید میں. تو اچھا اب اس میں کیا ہے کہ جو اونا کی آواز ہے نا یہ ہے رفع کے لیے، جبکہ اینا کی آواز جو ہے نصب اور جر دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اینا کی آواز آپ چاہے پیچھے مسلم لفظ لگا دیں، مسلمین بن جائے گا، کافر لفظ لگا دیں، کافرین بن جائے گا. تو یہ کیا ہوگا کہ یہ لفظ جو اینا کی ساؤنڈ ہے یہ نصب اور جر دونوں کے لیے استعمال ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ اس قابل ہوں گی کہ آپ خود چٹکیوں میں بتائیں گی کہ اس وقت یہ نصب ہے اور اس وقت یہ جر ہے. ٹھیک، انشاءاللہ تعالی ہر چیز وقت کے ساتھ آپ کو سمجھ میں آئے گی. اب چاہے مؤمنون لفظ ہے چاہے مؤمنین، اس کا مطلب یہی ہے ایمان والے مرد. اٹ مینس کہ تین یا تین سے زیادہ ہیں. ٹھیک، اب دو کی بات نہیں ہو رہی، ایک کی بات نہیں ہو رہی، اب یہ جمع کی کیٹیگری میں آ گیا ہے تو اس کا مطلب یہ زیادہ ہے. اچھا اب ہم کرتے ہیں، میں آپ کو تھوڑا سا انگلش کے لحاظ سے بھی اس کو تھوڑا ایکسپلین کرنا چاہوں گی کہ ساؤنڈ پلورل کو ساؤنڈ کیوں کہا جاتا ہے. ساؤنڈ پلورل از کالڈ ساؤنڈ بیکاز دا سنگولر ورڈ از اسٹل دیئر ان اٹس اوریجنل پوزیشن. کیونکہ جو واحد لفظ ہے نا وہ اپنی اصلی حالت میں موجود رہتا ہے، جیسے کہ میں آلریڈی بتایا، لیکن ابھی میں آپ کو مزید ایکسپلین کروں گی تو آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گا. سنگولر پلورل میں نے آپ کے لیے انگلش میں کچھ لفظ لیے ہیں، یہ کیٹیگری ہے سب سنگولر ورڈز کی. میں نے جب اگر ان کو پلورل میں کنورٹ کرنا ہے تو میں نے کیا کرنا ہے کہ میں نے یہ سارے ورڈز کاپی کر دینے ہیں پلورل کے لیے. میں نے سب سے پہلے 3 لیے، اس کی کوئی وجہ ہے آپ کو بتاتی ہوں. اب دیکھیں بک ہے تو بک ہی کاپی کر لیا، کار کاپی کر لیا، پینسل کاپی کر لیا. اب صرف میں نے اس کے آگے کوئی ایسا بس ایک لیٹر جو ہے نا، ایک لیٹر اضافہ کر دینا ہے، اس سے یہ پلورل بن جائے گا. تو اس میں کیا ہے کہ اصلی جو واحد لفظ تھا، جو سنگولر ورڈ ہے، وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے. تو انگلش میں جو یہ ورڈز ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے ریگولر پلورل، اور عربک میں آپ اس کو ساؤنڈ پلورل کہہ لیں تو بات ایک ہی ہے، ریگولر پلورل یا پھر ساؤنڈ پلورل. اب دیکھیں میں نے ان کے آگے ایس کا اضافہ کیا تو یہی سارے لفظ جو تھے یہ پلورل میں چینج ہو گئے. عربک میں بھی کیا کیا آپ نے، صرف آپ نے 2 لیٹر جو تھے، 2 حروف 2 حرف جو تھے وہ آپ نے اضافہ کیا. ایک کبھی آپ واو نون کا اضافہ کریں گے یا پھر یا نون کا. اب آپ یہاں پہ دیکھیں، یہاں تو ایک لیٹر ایس کا اضافہ ہوا. اب یہ جو اگلے 3 ہیں ان کو میں دوبارہ اسی طرح کاپی کروں گی، ایگزیکٹ وہی سنگولر ورڈ میں نے کاپی کیے، ان کے آگے 2 لیٹرز کا اضافہ ہوگا، ای ایس کا اضافہ ہوا. ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی دیکھیں 2 لیٹرز آئے، جیسے یا نون یا واو نون کا اضافہ کیا گیا عربک زبان میں. تو بس سس، باکسز، ڈشز، اب یہ کیا بنا، پلورل بن گیا. اور اس پلورل کے اندر جو سنگولر ورڈ ہے وہ ایگزیکٹ اپنی اوریجنل پوزیشن میں موجود ہے. یہ والی سائڈ میں نے کیوں بلینک رکھی، کیونکہ ابھی ہمارا جمع و تکسیر جو بروکن پلورل ہے
वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम सीखेंगे। तो ये स्लाइड में दोबारा आपके सामने शो करूंगी और उस वक्त मैं यहाँ पे जमा और तकसीर एक्सप्लेन करूंगी, तो आपको इन दोनों का मुवाजना करना बहुत आसान हो जाएगा कि ये साउंड प्लूरल और ये ब्रोकन प्लूरल, यानी जमा सालिम और जमा तकसीर में फर्क क्या है, आखिर ये दो जमा क्यों बने हैं। तो जब वो दोनों आमने सामने होंगे तो आपको फर्क करना आसान होगा। अब इसी चीज को मैं आपको अरेबिक जुबान में समझाती हूँ कि वो भी चीज मैंने लिखी है कि जमा सालिम को सालिम इसलिए कहा जाता है क्योंकि जमा में जो वाहिद लफ्ज है वो अपनी असली हालत में बरकरार रहता है। अब मैंने आपके सामने दो लफ्ज रखे हैं, साजिद, काफिर। ये दो लफ्ज रखे हैं। ये दो लफ्ज मैंने इसलिए चूज किए क्योंकि ये वो लफ्ज, कुछ अरबी जुबान में कुछ लफ्ज ऐसे हैं जिनकी दोनों तरह से जमा बनती हैं। जमा सालिम भी बनती है और जमा तकसीर भी बनती है, तो इसलिए मैंने वो वर्ड चूज किए ताकि मैं आपके सामने दोनों तरह की जमा, जो जमा की दो किस्में हैं अरबी जुबान में, वो दोनों उसकी एक लफ्ज से दोनों की जमा बना सकूं। इसलिए फिर मैंने ये दो वर्ड चूज किए। अब आप नोटिस करें, फिलहाल हम जमा सालिम चूंकि सीख रही हैं, तो अब जमा सालिम के लिए क्या है कि वाहिद लफ्ज सालिम मौजूद होना चाहिए जमा के अंदर। तो मैं साजिद को मैं वापस लेके जाती हूँ ताकि एकदम से ना आए। साजिद को बिल्कुल मैंने वैसे ही एग्जैक्ट ले लिया, एज इट इज, ओरिजिनल पोजीशन में। देखें जो वाहिद लफ्ज है वो ओरिजिनल पोजीशन में मौजूद है। मैंने इसको अगर अब प्लूरल में कन्वर्ट करना है, जमा में इसको दाखिल करना है, इस लफ्ज को जमा बनाना है, तो बस सिर्फ मैंने टू लेटर्स, दो हरूफ का इजाफा करना है और ये जमा बन जाएगा। जैसे इंग्लिश जुबान में ई एस का इजाफा किया गया, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी, वाव नून और फिर या नून का इजाफा करूंगी, तो ये बन जाएगा, ये दोनों जो है ये जमा सालिम है। साजिदूना, साजिदीना, ठीक है, साजिदूना, साजिदीना। तो ये दोनों क्या हैं, जमा सालिम हैं दोनों के दोनों। अब मेरे साथ आप इस वर्ड को आप बनाने की कोशिश करें। पहले तो एग्जैक्टली हम सेम वर्ड को कॉपी कर लेंगे, कॉपी हो गया। अब इसके आगे कौन से हरूफ इजाफा करना है। अब देखिए इंग्लिश में अभी मैं आपको, अभी जब हम चलेंगे ना मुअन्नस बनाने के लिए, तो उसमें आपको मजीद आपको पता चलेगा कि उसमें तो और कितनी इंग्लिश का प्लूरल बनाने के लिए कितना कुछ करना पड़ता है, लेकिन अरबिक जुबान में ज्यादा आसान है इंग्लिश की निस्बत। सिर्फ वाव नून और या नून मुजक्कर बनाने के लिए आपने इस्तेमाल करना है, दैट्स इट। इसके अलावा कोई और हर्फ इस्तेमाल नहीं करना जमा सालिम बनाने के लिए। तो अब आपने क्या वो दो हरूफ इस्तेमाल करने हैं, वाव नून और या नून। तो काफिरूना, काफिरीना। अब यहाँ पे वही पहले भी जो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप कोई भी वर्ड इस वाव नून और या नून से पहले आप कोई भी इसम लगा दें तो वो जमा बन जाएगा। हाउ इजी इट इज, इट्स वेरी सिंपल, बहुत इजी है माशाल्लाह से, और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और यहाँ पे फिर वही मैं कहूंगी कि ये साइड मैंने ब्लैंक इसलिए रखी है क्योंकि इंशाअल्लाह ताला जब हम जमा जमा मुकस्सर, जमा और तकसीर सीखेंगे तो फिर वो यही लफ्ज मैं दोबारा लूंगी, साजिद और काफिर, ये दो लफ्ज दोबारा लूंगी और उनसे मैं जमा जमा मुकस्सर बनाऊंगी, इन्हीं दो लफ्जों से, ताकि आपको फर्क करना आए कि अच्छा ये सालिम है तो इस तरह बना और जमा मुकस्सर है तो ऐसे बना। ठीक हो गया। चले आगे चलते हैं इंशाअल्लाह ताला। हमारा ये चार्ट चल रहा था, हमने मुफरत सीखा जो कि हरकत से हमने इसको पहचान किया कि ये मुफरद लफ्ज है और कब ये रफा है, कब नसब है और कब जर है। जबकि हरूफ से फिर हमें पहचान होती है कि ये मुसन्ना है, कब रफा है, कब नसब या जर, तो वो हमें हरूफ से पहचान होती है। इसी तरह जमा में भी हमने अब बनाना है मुस्लिमूना, मुस्लिमूना। आनी की आवाज क्या थी, मुसन्ना की, और ऊना की आवाज क्या है, जमा की। नून देखे सभी में आ रहा है, चाहे वो रफा है, नसब या जर, मुसन्ना है, जमा, नून तो सभी के आखिर में है। ठीक है, तो सबसे मेन चीज क्या है, अलिफ का आ जाना, नून से पहले अलिफ का आ जाना मीन्स मुसन्ना, और अलिफ से पहले वाव का आ जाना मतलब ये जमा। जबकि जो जमा बनती है उसमें भी या आता है, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि या नून तो इधर भी है इधर भी है, सिर्फ या से पहले अगर जबर होगी, मुस्लिमैनी तो ये मुसन्ना और मुस्लिमीना तो ये जमा। और मैं यहाँ पे फिर वही कहूंगी कि मुसन्ना के अल्फाज तो गिनती के हैं कुरान पाक में, जबकि जमा के अल्फाज बहुत इस्तेमाल हुए हैं। ठीक, अच्छा, अब हम क्या करने वाले हैं कि अभी मैं आपको थोड़ा सा ना उर्दू जुबान से थोड़ा सा, इंग्लिश से आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया, अब मैं उर्दू से भी एक्सप्लेन करना चाहूंगी। अगर मैं कहूँ आपको इस सेंटेंस में कोई मिस्टेक क्या नजर आ रही है, मैंने लिखा औरतों पढ़ रही हैं, तो मेरा ये जुमला ठीक नहीं है उर्दू जुबान में। अब अगर मैं ये कहूँ औरतें पढ़ रही हैं, तो देखिए यहाँ पे अब मेरा ये जुमला बिल्कुल ठीक है।
عورتوں بھی جمع ہے، عورتیں بھی جمع ہے، اردو زبان میں ہم ان دونوں کو جمع کے طور پر استعمال کرتے ہیں، عورت لفظ کا یہ دونوں جمع استعمال کرتے ہیں، موقع اور مناسبت سے ہم کبھی عورتوں لگائیں گے تو کبھی عورتیں لگائیں گے۔ تو یہاں پہ یہ پہلا والا غلط اور دوسرا والا ہمارا جملہ بالکل ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر میں ایک جملہ آپ کو دوں کہ میں نے کتابیں بیگ میں رکھی، تو یہاں پہ یہ میرا جملہ بالکل ٹھیک ہے۔ اگر میں کہوں میں نے کتابوں بیگ میں رکھی، کتابوں بنا دوں، حالانکہ کتابوں بھی ہمارا اردو زبان میں جمع کا لفظ ہے، کتاب کی جمع کتابیں بھی ہے اور کتابوں بھی ہے۔ تو اب میں اگر کتابوں یہاں پہ جسٹ سپوز کہ یہاں پہ کتابوں لکھ دیں تو کیا وہ ہوگا، کتابوں لکھ دیں اگر، تو کیا یہ میرا جملہ ٹھیک ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ اور اگر میں یہ لکھ دوں میں نے مختلف کتابوں سے پڑھائی کی، اب یہاں پہ دیکھیں کتابوں لکھا ہے، کتابیں نہیں لکھا، میں نے مختلف کتابیں سے پڑھائی کی، تو یہاں پہ کتابیں لکھنا غلط ہے، یہاں پہ کتابوں لکھنا غلط ہے۔ تو موقع کی مناسبت سے کبھی ہم کتابیں بول رہے ہیں اور کبھی ہم کتابوں بول رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ میرے دونوں جملے ٹھیک ہیں، لیکن میں نے غلط آپ کو وربلی بتا دی ہیں کہ کس طرح سے کیا ہوگا۔ ایک چیز آپ وہ نوٹس کریں کہ یہ جو اردو زبان میں ہمارے جمع بنے ہیں ان کی کتنی زیادہ جو ہے نا مل رہا ہے، مشابہت ہے عربی زبان سے۔ آپ نوٹس کریں کہ یہ واو اور نون غنہ، اس کو ہم نون غنہ بولتے ہیں نا، نون نہیں ہے لیکن غنہ ہے، وہ نون غنہ اس کو کہتے ہیں جس طرح۔ تو یہاں پہ جس طرح عربی زبان میں واو اور نون ہے، تو اردو زبان میں کیا ہے؟ واو اور نون غنہ۔ یا اور نون عربی زبان میں ہے تو ہماری اردو زبان میں یا اور نون غنہ۔ تو کتنی زیادہ مشابہت ہے نا اس میں، کہ وہاں پہ بھی او کی اونا کی آواز ہے، تو یہاں پہ اون کی عورتوں، عورتیں، کتابوں، کتابیں۔ تو دیکھیں اس طرح سے ہماری جو ہے کافی یہ عربی زبان سے ہے، اس میں مطابقت ہے کہ یہاں پہ بھی یا اور نون غنہ، واو اور نون غنہ کا اضافہ ہوا ہے کتاب کے اندر یا عورت کے اندر، تو ہمارے وہ لفظ جو ہے وہ جمع بن گیا ہے۔ بالکل اسی طرح عربی زبان میں بھی واو اور نون کا اضافہ، کیونکہ عربی زبان میں نون غنہ نہیں ہے، وہاں پہ صرف نون ہے، ہماری اردو زبان میں نون غنہ ہے، تو نون اور نون غنہ از نوٹ بگ ڈفرنس۔ تو مین تو دیکھیں واو اور یا تو موجود ہے نا۔ تو اسی طرح عربی زبان میں ہم نے کبھی نوٹس نہیں کیا، لیکن ہماری اردو زبان میں بھی دیکھیں جمع بناتے وقت ہم مختلف الفاظ استعمال کر رہے ہیں، کبھی ہم واو اور نون غنہ اور کبھی ہم یا اور نون غنہ استعمال کر رہے ہیں موقع کی مناسبت کے لحاظ سے۔ تو اسی طرح عربی زبان میں بھی موقع کی مناسبت کے لحاظ سے کبھی ہم اس کو اونا بنائیں گے اور کبھی اینا۔ اب وہ موقع کیا ہے کہ رفع حالت میں اونا ہوگا اور نصب اور جر، تو انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ آپ سیکھیں گی کہ کب آپ نے اونا کے آواز والے الفاظ استعمال ہوں گے اور کب اینا کی آواز والے الفاظ استعمال ہوں گے انشاءاللہ۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ میرے ساتھ ہو کے مل کے آپ ویڈیو کو تھوڑی دیر کے لیے پاز بھی کر سکتی ہیں، کہ یہ آپ کے سامنے ایک ٹاسک ہے، میں نے آپ کو کچھ مفرد لفظ دیے ہیں، سنگولر ورڈ ہیں، اس پہ آپ نے ان کو جمع میں کنورٹ کرنا ہے، اور جمع میں کنورٹ کرنے کے لیے آپ کو یہ اون اور اینا آخر میں لگانا ہے۔ تو آپ اس کے لیے ویڈیو کو تھوڑی دیر کے لیے پاز کر سکتی ہیں، لکھ سکتی ہیں، یا ویسی وربلی پریکٹس کر سکتی ہیں، اور پھر جب میں ابھی کلک کروں گی تو سارے ورڈز آ جائیں گے، تو پھر آپ ان سے چیک کر لیجئے گا کہ آپ کے الفاظ آپ نے صحیح پریکٹس کیے ہیں کہ نہیں۔ تو یہ دیکھیں منافقون، فاتحون، صالحون، کاذبون، ایگزیکٹ ایک ہی پیٹرن کے اوپر یہ سارے جمع بنے ہیں، کوئی مختلف پیٹرن استعمال نہیں ہوا، ایک پیٹرن ہے، اسی لفظ پہ بس اونا آپ نے لگا دینا ہے، پیچھے آپ کوئی بھی لفظ جوڑ دیں وہ آپ کا جمع سالم بن جائے گا رفع حالت کا۔ اب نصب جر کا بنائیں گے تو بس یا اور نون لگا دیں گے، تو یہی لفظ نصب جر میں چلے جائیں گے، منافقین، فاتحین، صالحین، کاذبین۔ تو کتنا آسان ہے، صرف آپ نے اونا اور اینا لگانا ہے، تو یہ مذکر کا آپ کا جمع سالم تیار، بالکل پرفیکٹ ریڈی ہو گیا۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں جمع مؤنث بنانے کے لیے۔ جمع مؤنث بنانے کا تھوڑا سا مختلف ہے، لیکن اس پہ جانے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا انگلش میں ایکسپلین کرنا چاہوں گی، تاکہ جب انگلش میں آپ دیکھیں گے نا تو پھر آپ کو لگے گا واقعی عربی تو پھر ذرا اس کا مطلب ہے کہ آسان ہے، انگلش زیادہ مشکل ہے۔ اس کے لیے میں نے آپ کے سامنے دو لفظ لیے ہیں، سٹی اور لیف، ان کا اب ہم نے پلورل بنانا ہے، ٹھیک ہے، انگلش زبان میں۔ تو میں نے کیا کیا کہ میں نے سٹی کو ایز اٹ از پہلے تو فی الحال اسی طرح لیا، لیکن اب کیا ہے کہ جب اس کی جمع بنے گی نا تو ہمیں یہ وائی جو ہے نا، یہ وائی یہاں پہ نہیں آئے گا، اس وائی کو ہمیں ڈراپ کرنا پڑے گا۔ اب میں نے چلے اچھا لیف بھی لے لیا تاکہ دونوں کو اکٹھا ایک ہی ساتھ ایکسپلین کر سکوں کہ ان دونوں لفظوں میں کیا ہوگا کہ وائی اور ایف
इन दोनों को हमें गिराना पड़ेगा, इनको रिमूव करना पड़ेगा। इनको रिमूव करके इनके अलावा कोई और हर्फ लेकर आना पड़ेगा। पहले वाले में से वाई को हटाया तो एक हर्फ हटा और वो भी था वाई। अब जो आए वो तीन लफ्ज आए और तीन लेटर्स आए और तीनों मुख्तलिफ। IES, वाई हटा, एक हर्फ हटा और तीन हरूफ आए। ठीक है, एक लेटर के बदले तीन लेटर्स आए और तीनों ही मुख्तलिफ, मतलब गया कोई और आया कोई और। ठीक है, अब आगे एफ को हटाएंगे तो अब जो तीन हरूफ आएंगे, तीन थ्री लेटर्स जो आएंगे वो तीनों मुख्तलिफ, जो गया वो मुख्तलिफ, जो आए वो भी मुख्तलिफ और आए भी ज्यादा, तीन हरूफ आए। ठीक है, एफ की जगह VES। अब मुझे बताएं कि जो जो इंग्लिश सीख रहे होंगे उन्हें तो ये सारे रूल सीखने पड़ेंगे ना, उन्हें तो प्लूरल बनाने के लिए सीखना पड़ेगा कि वाई हटाएंगे तो फिर IES लगाना पड़ेगा, VF हटाएंगे तो VES लगाना पड़ेगा। अब मैं आपको जो है ना जमा मुअन्नस सिखाऊंगी तो आपको इंशाअल्लाह ताला आसान लगेगा। मुमिनतुन, ये आपको पता है कि वाहिद मुअन्नस लफ्ज है। मोमिन के लफ्ज के आगे गोलता लगा दी तो ये फेमिनिन बन गया, मुअन्नस बन गया। अब लेक्चर 2 में डिटेल से सीख चुकी हैं। अब हमने इसकी जब जमा बनानी है तो हमने क्या करना है कि सबसे पहले इस गोल ता को हटाना है, क्योंकि इस गोल ता से ये क्लू मिल रहा है कि ये वाहिद लफ्ज है। ठीक है, ये वाहिद लफ्ज है। इस गोल ता को हमने हटाना है। इसको हटा के हमने इजाफा किसका करना है, हमने इजाफा आगे करना है अलिफ और बड़ी ता का। अलिफ और बड़ी ता का। अब देखिए वहां पे वाई हटा था सिटीज में, वाई हटाकर बिल्कुल ऑपोजिट जो हरूफ थे वो आए। ठीक है, वाई से वाई वाला तो नहीं आया ना, कुछ और ही हरूफ आ गए, वो भी तीन आए एक के बदले। यहाँ पे क्या है कि गोल ता हटानी है तो ता ही को लाएंगे, लेकिन ता खुली हुई ता आएगी। ये कहते हैं, इसको कहते हैं राउंड ता, ताई मरबूता या फिर बनता। ठीक है, गोलता भी कहते हैं, गोलता कह लें, ताई मरबूता कह लें। ठीक, लेकिन अब क्या करना है कि हमने ता ही लेनी है, लेकिन ताई मफ्तूहा इसको कहते हैं, खुली हुई ता, ये बड़ी ता, ओपन ता। ठीक है, जो फुल ता होती है। तो अब डिफरेंट मैंने देखे नाम ले लिए, ये मतलब दोनों ही ता है, एक गोलता है एक ओपन ता है, खुली ता है। तो बस हमने हरूफ नहीं, हर्फ नहीं चेंज किया कि ये हमने ता हटा के तो हम जीम ले आए, दाल ले आए, सीन ले आए, नहीं। ता ही हटा है, लेकिन बस गोल ता की जगह खुली ता आ गई है और उससे पहले अलिफ लगा देना है। आतुन, आतुन की साउंड होगी तो ये बन जाएगा मुमिनातुन। तो ये आपकी जमा सालिम बन गया मुअन्नस के लिए। जब आप गोल ता देखेंगी तो इट मीन्स कि ये वाहिद है। जब आपको बड़ी ताक से पहले अलिफ जरूर नजर आना चाहिए। ठीक है, इट्स वेरी कंपल्सरी, इट्स वेरी कंपल्सरी। मुमिनातुन, ये आतुन की आवाज आएगी तो फिर इट मीन्स कि ये जमा सालिम है और सिर्फ मुअन्नस के लिए है। आपको मुजक्कर में ये आतुन की आवाज नहीं आएगी। ठीक है, अच्छा मैं इसका दूसरा हिस्सा भी कंप्लीट कर लूँ, फिर एक और बात भी मेरे जहन में आई है, इंशाल्लाह मुझे याद रहे तो बताती हूँ। अभी अभी हमने इसका दूसरी बनानी है तो आतिन, सेम हमने ता ही लेना है, लेकिन उसके नीचे जेर होगी, दो जेर या एक जेर। फिर वही कहूंगी, चाहे एक हरकत हो चाहे दो हरकत हो, एक जेर या एक पेश भी आ सकती है। अच्छा, तो ये बन जाएगा मुमिनातिन। अब यहाँ पे जो आतुन की आवाज है ये रफा के लिए है और आतिन की आवाज नसब और जर दोनों के लिए है। यहाँ पे ये कभी नहीं होगा कि बड़ी ता अलिफ से पहले अलिफ आए और उसके बाद बड़ी ता आए, तो उस पे आपको कभी भी जबर नजर नहीं आएगी। बड़ी मतलब एक जबर या दो जबर, जबर नजर नहीं आएगी आपको। जमा मुअन्नस में सिर्फ या तो पेश नजर आएगी या जेर नजर आएगी। ये आप अपने नोट्स में जरूर लिख लें, क्योंकि नस्ब हालत में भी आपको जेर के साथ ये नजर आएगा तो आपने ये नहीं सोचना कि क्या था ये सिर्फ जेर जर है, मजरूर है। नो, वो नस्ब भी हो सकता है। ठीक है, तो अब इसका मानी हो गया दो, सॉरी मैंने गलती से बोल दिया, ईमान वाली औरतें, मतलब ज्यादा, दो से ज्यादा, तीन या तीन से ज्यादा। ठीक है, ईमान वाली औरतें। अब देखिए यहाँ पे मैंने औरत नहीं लिखा, औरतें लिखा। ठीक है, अच्छा मेरे जहन में जो बात आई थी वो मैं ये बता रही थी कि ऊना और ईना की आवाज कभी मुअन्नस में नहीं आएगी और आतुन और आतिन की आवाज कभी मुजक्कर में नहीं आएगी। तो ये भी नोट्स में आप हाईलाइट करके लिख लीजिएगा। ऊना ईना सिर्फ मुजक्कर के लिए आवाज है और आतुन आतिन ये मुअन्नस के लिए खास है, मुजक्कर के लिए नहीं है। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह इतना हिस्सा क्लियर हुआ। अब हम अपना मुअन्नस वाला चार्ट कंप्लीट करते हैं। तो मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। ठीक है, मुस्लिमतुन, मुस्लिमतानी, मुस्लिमातुन, ये हमारा रफा कंप्लीट हो गया। इसी तरह नसब और फिर जर।
تو یہ ہمارا اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا. اب میں آپ کو تھوڑا پکچر سے اسی چیز کو کر لیتی ہوں. مسلمتن، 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 اٹ مینس کہ ایک مسلم عورت، ایک ہی بات ہو رہی ہے. مسلمتانی یا مسلمتینی یہ دو کی بات ہو رہی ہے، اور مسلماتن، مسلماتن یہ تین یا تین سے زیادہ کی بات ہو رہی ہے. آگے چلتے ہیں. اچھا، اب ایک نئی چیز آپ کے سامنے آنے والی ہے. نئی چیز تو خیر نہیں ہے، آپ پچھلے لیکچر میں بھی سیکھ چکی ہیں. اس کو میں تھوڑا سا بس ایک سٹوری بنانے کی کوشش کی ہوئی ہے کہ اعراب جو ہے، اعراب نے اپنے دو کلائنٹس کو بلایا، دو ڈپارٹمنٹ اس نے قائم کیے. اعراب نے دو ڈپارٹمنٹس قائم کیے. ایک ڈپارٹمنٹ کا نام تھا، اعراب کے ایک ڈپارٹمنٹ کا نام ہے اعراب بالحرکہ، اور دوسرے ڈپارٹمنٹ کا نام ہے اعراب بالحروف. یعنی کہ ہم نے رفع نصب جر کی پہچان یا تو حرکات سے کرنی ہے، ٹھیک ہے، اعراب بالحرکہ یعنی اعراب کو حرکات سے پہچاننا. اعراب بالحروف، اعراب کو حروف سے پہچاننا، مطلب لیٹرز کے ساتھ پہچاننا، ٹھیک ہے. تو اب اس نے اعراب نے ان دونوں کو رسپانسبلٹی دی کہ آپ دونوں کو میں الگ الگ ڈپارٹمنٹ دیتا ہوں. ابھی اس وقت چونکہ ہم جمع سیکھ رہے ہیں اور جمع کے لیے ہمیں حروف کا استعمال کرنا ہوتا ہے، تو یہاں پہ کیا ہوگا، اعراب بالحروف کا یہ ڈپارٹمنٹ ہے، ٹھیک ہے. یہ ڈپارٹمنٹ کون سا ہے، اعراب بالحروف کا. لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ دو چیئرز ہیں. دو چیئرز اس لیے ہیں کیونکہ اعراب بالحروف جو ہے، عدد میں دو ایسے ہیں جو حروف سے پہچانے جاتے ہیں جن کے اعراب، ان میں سے ایک تو جو ہے نا حروف والے ڈپارٹمنٹ کے دو کلائنٹس ہیں. یہ آپ ایک سٹوری کریٹ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے بات. اور وہ دو کلائنٹس کیا ہیں، ایک ہے مثنیٰ، کیونکہ یہ بھی حروف سے پہچان، اس کی بھی پہچان حروف سے ہوگی اس کے اعراب کی. اور جمع سالم کے اعراب کی پہچان بھی حروف سے ہوگی. مثنیٰ کی پہچان جو ہوگی وہ آنی اور عینی سے ہوگی، جبکہ جمع سالم کی آواز اونا، اینا سے ہوگی، ٹھیک. اور یہ اونا اور اینا کی آواز کس کے لیے خاص ہے، میسکولین یعنی مذکر کے لیے. جبکہ آتن اور آتن کی جو آواز ہے یہ مؤنث کے لیے خاص ہے، یعنی فیمنن کے لیے. تو حروف والے ڈپارٹمنٹ کے کتنے کلائنٹس ہیں، دو کلائنٹس ہیں. ایک ہے مثنیٰ، کیونکہ یہ حرکات سے نہیں پہچانے جاتے دونوں، مثنیٰ اور جمع سالم. ان کے اعراب کی پہچان آپ نے حروف سے کرنی ہے. تو یہ آپ اسکرین شاٹ لے سکتی ہیں. انٹرسٹنگ لگتا ہے ادھر کہ ایک آفس ہے، اس کے دو ڈپارٹمنٹ ہے. ایک ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ حروف والا ہے، اس کے آگے سے دو کلائنٹس ہیں. اوکے، اب ہم اعراب کو ایک اور انداز میں سیکھتے ہیں. میں مختلف انداز میں نے سلائڈز بنائی ہیں، حالانکہ مجھے ٹائم لگا، لیکن میں اس لیے بنا رہی ہوں تاکہ آپ کو اگر ایک اینگل سے بات سمجھ نہیں آئی تو شاید دوسرے اینگل سے بات سمجھ میں آ جائے. اچھا، اعراب کو دو ہم کیٹیگری میں ڈیوائڈ کر رہے ہیں. ایک ہے اعراب بالحرکہ، یعنی اعراب کو واول سے یعنی حرکات سے پہچان کرنا، اور دوسرا ہے اعراب بالحروف، یعنی اعراب کو لیٹرز کے ساتھ یعنی حروف سے پہچان کرنا. اعراب وہ چیز جس میں اعراب کو آپ حرکات سے پہچان کریں گی، یعنی رفع نصب جر کو آپ پیش زبر زیر سے پہچان کر لیں گی، تو وہاں پر ایک تو چیز ہے مفرد، سنگولر کو آپ کو حروف سے پہچاننے کی ضرورت نہیں ہوگی بلکہ حرکات سے آسانی سے پہچان کر لیں گی. اور دوسری جگہ جو حروف والا ڈپارٹمنٹ تھا، اس کے دو ہی کلائنٹس ہیں اور دونوں کور ہو گئے ہیں الحمدللہ. ایک ہے مثنیٰ، جس میں آنی کی آواز جب لفظ کے آخر میں آئے گی تو وہ رفع کی علامت ہے، اور عینی کی آواز جب لفظ کے آخر میں آئے گی تو اس کا مطلب وہ نصب و جر کی علامت ہے. اور جمع سالم کے لیے کیا تھا کہ اونا کی آواز جب آئے گی لفظ کے آخر میں تو اس کا مطلب کہ وہ رفع کی علامت ہے، جبکہ اینا کی لفظ جب آپ کو جملے لفظ کے آخر میں آئے گی تو اس کا مطلب وہ نصب و جر کی علامت ہے. اور آتن یا آتن یہ جب آواز آئے گی تو اس میں کیا ہوگا کہ آتن رفع کی آواز ہے اور آتن نصب جر کی آواز ہے. اب اس میں کیا ہے کہ اونا اور اینا جو ہے یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، میسکولین کے لیے، جبکہ جو آتن ہے یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، فیمینن کے لیے. تو یہ سلائیڈ ابھی ویسے یہ بھی ادھوری ہے، کیونکہ جب ہم جمع تکسیر کریں گے تو اس کو بھی تو کسی کیٹیگری میں ڈالنا ہے نا، کہ آیا جمع جو مکسر ہے وہ حرکات والے کالم میں جائے گا یا پھر حروف والے کالم میں. تو ابھی یہ اسکرین شاٹ تو آپ لے سکتی ہے لیکن انکمپلیٹ ہے، کیونکہ وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے تو ہمارا عدد اور اعراب دونوں ٹاپکس ڈیٹیل کے ساتھ کور ہو جائیں گے انشاءاللہ اگلے لیکچر میں. اچھا، اب میں آپ کو لے کے چل رہی ہوں کہ اسم جمع یعنی جمع اور فعل جمع کا فرق، کیونکہ آپ اسم اور فعل میں تاکہ آپ مکس اپ نہ کر دیں تو اس کی بہت آسانی سے پہچان ہوگی، بالکل اسی طرح جیسا ہم نے یہاں پہ یہ مثنیٰ اسم لکھا آ رہا ہے، جبکہ یہ
सॉरी जमा लिखा होना चाहिए था। तो बहरहाल ये बाय मिस्टेक इधर मुसन्ना लिखा गया है। मैं इसको ट्राई करती हूँ कि मैं एडिट कर सकूं। अच्छा, अभी मैं इसको साथ साथ लेके भी चलती हूँ ताकि हमारा लेक्चर बीच में रुके नहीं, बल्कि मैं इसको थोड़ी देर के लिए पॉज करती हूँ। चले, मैंने इसको एडिट कर लिया है। यहाँ पे जमा इस्म और जमा फेल, क्योंकि मुसन्ना का भी मैंने एक्सप्लेन किया था तो वो वहां पर मैं इसको एडिट करना भूल गई। बहरहाल बिल्कुल मुसन्ना की तरह ही है, इसके अंदर कोई और चेंज नहीं है, मुसन्ना की तरह ही है, इसलिए आपको आसान समझ में आज जल्दी समझ में आ जाएगा कि मैं आपके सामने आप कुछ लफ्ज रखती हूँ जैसे काजिबूना। तो इसकी जब मैं फेल बनाऊंगी तो आपके सामने ये यकजिबूना तकजिबूना। एक और लफ्ज ले लेते हैं मुमिनूना, और जब इसके लिए जब फेल में आएगा तो युमिनूना तुमिनूना। तो पहचान क्या है, मुझे तो उम्मीद है कि आप फौरन पहचान चुकी होंगी, क्योंकि अगर मुसन्ना का लेक्चर आप देख चुकी हैं तो आप पहचान कर चुकी होंगी कि जब लफ्ज के शुरू में या ता आपको नजर आए तो वो फेल होगा। ठीक है, किसी लफ्ज के शुरू में या और ता हो तो वो फेल होगा, और आखिर में ऊना के बाद, क्योंकि यहाँ पे ऊन अब मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, ठीक है, आप अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। कुछ चीजें होती है क्योंकि जब मैं अब वो मैं ऊना का भी लिखूंगी तो वो मेरा जो फॉन्ट है वो छोटा हो जाएगा और असल बात पीछे रह जाती है। तो आप अपने नोट्स में खुद लिख लीजिएगा कि जब शुरू में या और ता हो और आखिर में वाव और नून हो तो वो जमा तो होगा, लेकिन फिर क्या होगा, लेकिन वो फेल का जमा होगा, इस्म का जमा नहीं होगा। ठीक है, वो नाउन नहीं होगा, वो वर्ब होगा, लेकिन प्लूरल ही होगा, प्लूरल ही होगा। ये भी प्लूरल प्लूरल है, कादिबूना मुमिनूना, ये भी जमा है, और ये वाले लफ्ज भी सब जमा है। लेकिन फर्क क्या है कि ये वाला इस्म है, ऊना के बाद इधर भी है, ऊना के बाद इन सब में भी है। ठीक है, तो फर्क क्या है, शुरू में जब या ता नजर आ जाए, फिर चाहे या और ता के ऊपर जबर हो या पेश हो, डजेंट मैटर। मैं सिर्फ हर्फ की बात की है, देखिए यहाँ पे मैंने कोई हरकत नहीं डाली या ता के ऊपर, फिर चाहे जबर हो या पेश हो, आखिर में वाव और नून हो। या नून की बात नहीं कर रही मैं, ठीक है, या नून की बात नहीं कर रही। मुसन्ना में भी या और नून की बात नहीं हो रही थी, आनी की आवाज थी आखिर में। आखिर में आनी की आवाज हो, शुरू में या और ता, तो फिर वो मुसन्ना होगा फेल का। और आखिर में ऊना की आवाज हो, या नून की बात नहीं कर रही, ठीक है, मैं इसलिए बार बार रिपीट कर रही हूँ। ऊना की आवाज आपको आएगी और शुरू में या और ता होगा तो वो फेल है। ठीक, और अगर शुरू में या ता नहीं होगा तो वो इस्म है, वो फेल नहीं है। बस सिंपल सी पहचान है, शुरू में या और ता आपको मिल गया तो फेल, ना मिला तो वो इस्म। अच्छा, अब हम कर लेते हैं थोड़ी सी प्रैक्टिस। प्रैक्टिस में क्या है कि हम मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों लेंगे, सादिकुन सादिकतुन। इसी तरह यहाँ पर अब क्या है कि दो पेश से हमें पता चल गया कि ये मुफरद है और ये रफा हालत में है। पेश से हमें पता चला और हरकत से पता चला कि ये मुफरद है। सादिकन सादिकतन। आप देखें यहाँ पे अलिफ लगा है, यहाँ पे अलिफ नहीं लगा, और ये आप डिटेल से सीख चुकी हैं कि जब गोलता आ जाती है फिर अलिफ नहीं लगता। और इस जबर से पता चला कि ये मंसूब है। ठीक है, और हरकत से पता चल गया, क्योंकि यहाँ पे हरूफ से नहीं, अब हरकत से पहचान हो रही है कि ये मुफरद है। इसी तरह सादिकीन सादिकातिन, दोनों को हरूफ हरकत से पहचाना कि ये मुफरद है और इस वक्त जर में है क्योंकि जेर है। मुसन्ना में हम पहचान करेंगे हरूफ के साथ, और जमा में हम पहचान करेंगे, यहाँ पे भी हम हरूफ के साथ पहचान करेंगे, सादिकूना सादिकातुन। यहाँ पे क्योंकि मुजक्कर और मोनस दोनों लेके चल रहे हैं ना, तो मैंने आपसे कहा था कि ऊना की आवाज सिर्फ मुजक्कर के लिए ऊना और ईना, और आतुन और आतिन की आवाज क्या होगी, सिर्फ मुअन्नस के लिए। तो सादिकीना सादिकातिन। ठीक, तो ये मुजक्कर मोनस ये भी चार्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें मैंने रफा नसब जर को भी डाला है, मुजक्कर मोनस को भी डाला है, मुफरद मुसन्ना और जमा सालिम, इन सारों को डाला है। तो ये भी आपके लिए काफी फायदेमंद होगा इंशाअल्लाह ताला। अब हम थोड़ी कुरान पाक की आयत से प्रैक्टिस कर लेते हैं कि इसमें अब आप नोटिस करें जुलुमातुन। तो ये क्या है, अब अगर मैं पूछूं कि ये, सबसे पहले मैं पूछूं कि ये मुजक्कर है या मुअन्नस, तो मुझे उम्मीद है आप कहेंगी कि मुअन्नस, क्योंकि आपको बड़ी ता नजर आ गई है, अलिफ और बड़ी ता। तो ता किस चीज की अलामत है, मुअन्नस के लिए, अलिफ के साथ आतुन। अच्छा, इसके अलावा अब नेक्स्ट में आप देखें रादुन व बरकुन। तो इसमें क्या है, हरका, अब कोई आपको हरूफ नजर नहीं आ रहे, ऊना ईना आनी, कोई हरूफ नजर नहीं आए, तो इसका मतलब ना ये मुसन्ना है ना ही जमा सालिम। अब सिंपल सी बात है, मुफरद है, दैट्स इट। फौरन आपने पहचान लिया कि मुफरद है, रफा हालत में है, मुजक्कर है, क्योंकि मुअन्नस की कोई अलामत नहीं। अच्छा, आगे चलते हैं, यजअलूना युफसिदूना। अगर मैं पूछूं कि ये ऊना ऊना की आवाज देखें दोनों में है,
تو کیا یہ اسم ہے یا فعل؟ تو مجھے امید ہے آپ فوراً کہہ دیں گے کہ یہ فعل ہے، کیونکہ شروع میں آپ کو یا نظر آ چکا ہے، دونوں کے ساتھ یا لگا ہوا ہے، تو یہ فعل ہے، جمع ہے، مذکر ہے، رفع حالت میں ہے۔ باقی سب کچھ وہی ہے جو اسم میں ہے، رفع حالت میں ہے، مذکر کے لیے استعمال ہوا ہے، جمع ہے، لیکن اسم نہیں ہے، فعل ہے، بس یہ فرق ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں، الفاسقون الخاسرون، اب یہاں پہ بھی اونا اونا کی آواز ہے، لیکن کیا یہ اسم ہے یا فعل؟ تو یہ اسم ہے، فعل نہیں، کیونکہ یہاں پہ آپ کو شروع میں یا تا نہیں مل رہا، اور دوسری سب سے امپورٹنٹ بات، یہ جو ال لگا ہوا ہے نا، یہ ال صرف اور صرف اسم کے ساتھ لگتا ہے، کبھی بھی فعل کے ساتھ نہیں لگتا۔ ال سب سے بڑی پہچان ہے، ال لگ گیا نا تو اٹ مینس کہ یہ اسم ہے، یہ تو بہت ہی سمپل ہو جائے گا کہ جب، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ یہ ال کے بارے میں بھی سیکھنے والی ہیں اگلے سے اگلے لیکچر میں۔ تو جب بھی آپ کو ال نظر آئے یا تنوین نظر آئے آخر میں، کسی لفظ کے آخر میں تنوین نظر آئے، یا کسی جملے کے شروع میں ال نظر آئے، کسی لفظ کے شروع میں، تو وہ کیا ہے؟ وہ اسم ہے، وہ کبھی بھی فعل نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ جمع ہے، مذکر ہے، رفع حالت میں ہے، کیونکہ اونا کی آواز رفع ہوتی ہے، اونا کی آواز کبھی مؤنث کے لیے نہیں ہوتی، یہ مذکر ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا اب آیاتن بیناتن، تو آتن اور آتن کے بعد کیا ہے؟ صرف مؤنث کے لیے خاص ہے، یہ مؤنث ہے۔ اب یہ نصب ہے یا جر، ابھی ہم ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے، کیونکہ ابھی اب وقت کے ساتھ آپ سیکھیں گی کہ نصب ہے یا جر، البتہ رفع نہیں ہے کیونکہ اس کے اوپر پیش نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور واحد ہے یا جمع؟ تو جمع ہے، کیونکہ واحد ہوتا تو گولتا ہونی چاہیے تھی، ٹھیک ہے، آیتن ہونا چاہیے تھا، گولتا ہونی چاہیے تھی، بیناتن ہونا چاہیے تھا، گولتا ہونی چاہیے تھی، تو پھر ہم اس کو کہتے کہ واحد ہے۔ آگے ہے بالکافرین الکافرین، اینا کے بعد اٹ مینس کہ مذکر، کیونکہ اونا اینا صرف مذکر کے لیے ہوتا ہے، تو جنس ہو گیا۔ اب نصب ہے یا جر، تو یہ وقت پہ ہم چھوڑ دیتے ہیں، اور یا یہ نہیں کہ اس وقت ہم یہ کہیں گے یہ نصب و جر دونوں ہیں، اور اس کے علاوہ جمع ہے، کیونکہ واحد نہیں ہے اور مثنیٰ بھی نہیں ہے، مثنیٰ ہوتا تو عین کی آواز ہونی چاہیے تھی۔ اچھا آگے چلتے ہیں، اب میں نے یہ سارا جو ہے نا، یہ جو ابھی پچھلی ہم نے پریکٹس کی ہے ان میں، تو یہ میں نے ایک چارٹ بنا لیا، دیکھ لیں مرفوع والے لفظ ادھر آگے ہیں، مذکر مؤنث اور مذکر مؤنث میں نے بنائے ہیں، سنگولر کے لیے بھی پلورل کے لیے بھی، مثنیٰ کا کوئی لفظ تھا نہیں اس لیے میں نے وہ ڈالا ہی نہیں، اور نصب اور جر میں میں نے اب جیسے کافرین لفظ تھا پیچھے، تو وہ میں نے نصب میں بھی لکھا، جر میں بھی، آیاتین بیناتین نصب اور جر دونوں میں لکھا، کیونکہ ابھی ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کریں گے کہ یہ نصب ہے یا جر، اس وقت ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ یہ دونوں ہیں فی الحال، ٹھیک ہے۔ اور جو بھی یہاں پہ ہمیں فیل ملے تھے، یجعلون یفسدون، یہ دونوں فیل ہیں، تو اس کو میں نے سائڈ پہ رکھ دیا۔ تو یہ میں نے بنانے کا مقصد یہ ہے کیونکہ آپ کو ہوم ورک جب دوں گی تو آپ نے اس طرح سے ہوم ورک کرنا ہے، آپ کو کچھ آیات دوں گی، آپ نے پھر ان کی چھانٹی کرنی ہے، آپ نے چیک کرنا ہے کہ کون سے لفظ جو ہے فیل ہے تو ان کو فیل کی کیٹیگری میں ڈال دیں، کون سے لفظ جو ہے وہ اسم ہے اگر تو وہ آیا مذکر ہے، رفع نصب جر، تو اس کو کس کالم میں جانا چاہیے، مذکر ہے یا مؤنث، تو اس لحاظ سے پھر آپ نے اس طرح اس کو فل کرنا ہوگا۔ آگے کچھ اور پریکٹس کرتے ہیں، لیکن میں بس اس کو وربلی لے کے چلوں گی، جیسے المنافقون الفاسقون، دونوں اونا اونا مذکر ہیں، رفع ہیں، جمع ہیں، لیکن اسم ہے کیونکہ شروع میں ال نظر آ گیا، یا اور تا ہے نہیں، تو فعل نہیں ہے۔ المنافقات، تو یہ بن گیا مؤنث۔ تو دیکھ لیں یہاں پہ اب ایک پیش آئی ہے، تو میں نے بتایا تھا کہ آپ کو یہ آتون کی آواز بھی آ سکتی ہے اور آتو کی آواز بھی آ سکتی ہے، آتین بھی ہو سکتا ہے اور آتی بھی ہو سکتا ہے، اور یہ وجہ کیا ہے، سنگل کیوں آئی ہے، تو انشاءاللہ اگلے سے اگلے لیکچر میں آپ یہ بھی سیکھ جائیں گی۔ تو مؤنث ہے، جمع ہے، رفع حالت میں ہے، یہی میرے سے ڈیٹیل ہے، اور باقی آگے چلتے ہیں۔ یہ جو چیز جتنے تین لفظ ہیں یہ اسم ہے یا فعل؟ تو مجھے امید ہے آپ فوراً کہہ دیں گے یہ فعل ہے، کیونکہ شروع میں آپ کو یا مل چکا ہے، تینوں میں شروع میں یا ہے، آخر میں بے شک اونا کی آواز ہے، لیکن شروع میں یا ہے تو اٹ مینس کہ یہ فعل ہے۔ المنافقین، تو یہ کیا ہے، اینا کی آواز نصب یا جر، مذکر کے لیے ہے، جمع ہے۔ آگے چلتے ہیں، چھوٹی سی اور پریکٹس بس کر لیتے ہیں، یہ جو نیچے ریڈ کلر کے لفظ ہے نا، تو اس سب میں دیکھیں اینا کی آواز ہے، اینا اینا، تو دیکھیں کتنا زیادہ استعمال ہے نا اس کا قرآن مجید میں، تو اینا کی آواز اس کا مطلب کہ مذکر ہے، نصب یا جر میں ہے، جمع ہے، ٹھیک۔ آگے آپ کو یہ والی جو اوپر والی میں نے دی ہے، اس میں آپ نوٹس کریں کہ اس میں بہت خوبصورتی ہے کہ الصلواتی اور الصلاتی، دونوں میں کیا چیز ہے کہ کامن ہے کہ دونوں ہی مؤنث ہیں، ٹھیک، دونوں مؤنث ہیں، اور فرق اس میں جو مین چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں گولتا سے ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ یہ مفرد واحد کی بات ہو رہی ہے، اور الف اینڈ تا سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ بات اب اوپن تا ہوگی، بات کھل گئی کا مطلب بات جمع میں چلی گئی اب،
ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب کہ جمع ہے اب یہ جمع ہے. الصلواتی زیادہ نمازوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ حفاظت کرتے ہیں نمازوں پر. یعنی یہاں پہ نمازوں کی بات ہو رہی ہے. دیکھا میں نے بھی اردو میں کہا نمازوں، نماز نہیں کہا، جبکہ یہاں پہ اب آئے گا کہ درمیانی نماز، درمیانی وسطی، درمیان والی نماز. تو اب میں نے صرف یہاں پہ اب نہیں کہا درمیان والی نمازیں، نہیں، میں نے کہا درمیان والی نماز، کیونکہ اب ایک نماز کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اس کو کہا جاتا ہے عموماً کہ یہ صلاۃ عصر کی بات ہو رہی ہے یہاں پر، جبکہ یہاں پہ تمام نمازوں کی بات ہو رہی ہے. تو یہ آپ کو فرق یہاں پہ بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ چکا ہوگا کہ گول تا سے آپ پہچان کر لیں گی کہ واحد اور بڑی تا آ جائے گی، الف ہوگا اس میں پہلے، تو وہ جمع سالم مؤنث کے لیے. اب تھوڑا سا ہم ہوم ورک کا دیکھ لیتے ہیں. ہوم ورک کے لیے یہ چارٹ آپ کے سامنے ہے. یہاں پہ فیل کا میں نے نہیں لکھا کیونکہ فیل کے لیے الگ چارٹ بنا لیا. ٹھیک ہے، وہ ایک اس کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں، کیونکہ آپ نے اب مناسبت سے جہاں پہ جون سا لفظ جس کالم میں آنا چاہیے آپ نے وہاں پہ وہ لفظ لکھنا ہوگا. اور یہ والا جو پیج ہے یہ فیل، آپ کو کوئی بھی فیل ملتا ہے ان آیات میں تو آخر میں اونا کے بعد ہونی چاہیے تب. ٹھیک ہے، اور شروع میں یا اور تا. یہ آیات ہیں، ان میں سے جتنے بھی جو ریڈ کلرز ہیں نا، ریڈ کلر والے صرف آپ نے ان کو نوٹس کرنا ہے، جن کو میں نے ریڈ کلر کیا ہوا ہے. تو ان کے اسکرین شاٹ لے لیں. ان ریڈ کلرز والوں کو آپ نے اب چیک کرنا ہے کہ ان کو کون سے رائٹ کالم میں یہ جائیں گے. ٹھیک. اور یہاں پہ ایک بات اور بتاتی چلوں، جو نصب و جر جو دونوں میں آتے ہیں نا، جیسے اب آ یاتین ہے، اس کو آپ نے نصب میں بھی لکھنا ہے اور جر میں بھی لکھنا ہے، کیونکہ ابھی آپ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی کہ یہ منصوب ہے یا مجرور، اس لیے آپ دونوں کالم میں لکھیں گی. اس طرح کے جو بھی لفظ ہوں گے. ایک پیج یہ ہے تو چھوٹا سا ہے، کیونکہ کچھ لفظ ہیں جن کی آپ نے پہچان کرنی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے پوری آیتوں کی تو بھی پہچان نہیں نہ کرنی، صرف ان ریڈ لفظوں کی پہچان کرنی ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ ہمارا یہ لیکچر کمپلیٹ ہوا. بہت امپورٹنٹ تھا. مجھے امید ہے آپ کو پسند بھی آیا ہوگا اور سمجھ میں بھی آیا ہوگا. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. یہاں پہ میں نے استغفر یا اتوبو کی جگہ نس اور نتوبو اور اسی طرح نشہد بولا تاکہ آپ سب بھی دعا میں شامل ہو جائیں. تو ابھی ہمارا الحمدللہ یہاں پہ یہ لیکچر کمپلیٹ ہوا. نیکسٹ پہ ہمارا عدد اور اعراب مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.